السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین اکرام میں نے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 کی دو آیتیں آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے آیت نمبر 23 آیت نمبر 24 اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے ماں باپ کے حقوق اور یہ تیسری نشست ہے اور آخری نشست ہے ماں باپ کے حقوق کے لیے اس سے پہلے دو نشستوں میں ہم سنتے ہوئے آئے ہیں کہ ماں باپ کے ساتھ جو اچھا رہے گا اس کا فائدہ ہے اور جو اچھا نہیں رہے گا خود اس کا نقصان ہے اگر وہ ماں باپ کے ساتھ غلط کرے گا تو اس کی اولاد خود اس کے ساتھ غلط کرنے والی ہے اس لیے ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہیے آخری نشست میں یہ بات ختم ہوئی تھی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کروائی کہ آپ میری ماں کے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اسلام کی ہدایت دے دے بالآخر اللہ تعالیٰ نے انہیں اسلام کی ہدایت دے دی آئیے آج کے درس میں اور بھی کچھ واقعات لیتے ہیں سنتے ہیں ماں اگر اسلام پر نہیں ہے اس کے باوجود بھی ماں کی خدمت کرنی ہے چاہے جو بھی ہو جائے اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5979 5979 وہ کہتی ہیں قدمت امی وہی مشرکت فی احد قریش میری امی میرے پاس آئی اور وہ شرک کی حالت میں ہے یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں چھوڑ دیا تھا تو وہ شرک کی حالت میں ہے تو وہ اپنی بیٹی کے پاس آئی تو بیٹی کے لیے ہے کہ ماں کی خدمت کرے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا ان امی قدمت وہی راغبت میری امی میرے پاس آئی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ میں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم سلی امک ہاں اپنی ماں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو صلہ رحمی کرو ماں کا خیال رکھو تو ماں کا بھی خیال رکھنا ہے باپ کا بھی خیال رکھنا ہے اب غور کریں شعیب کی جو دو بیٹیاں تھیں چاہے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ہے یا شعیب نامی آدمی ہے اپنے ابا کا خیال رکھا ہے سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 23 اور 24 پر غور کیجئے قال تعالی نسقی حتی یزر الریا و ابونا شیخ کبیر ان دونوں بہنوں نے کہا کہ ہم اپنی بکری کو نہیں پلا سکتے ہم انتظار کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے ابا بڑے بوڑھے ہیں تو ابا بوڑھے ہیں تو بیٹے کے لیے ضروری ہے باپ کی خدمت کرے ماں کی خدمت کرے اسی طرح بیٹی کے لیے بھی ہے کہ وہ ماں باپ کی خدمت کرے ماں کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے باپ کا بھی مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے ماں کے پاؤں تلے جنت ہے ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاہمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا میں غزوے میں جانا چاہتا ہوں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حل لکا من امن کیا تیری ماں زندہ ہے تو اس نے کہا ہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلزم ہاں فعن الجنت تحت رجلیہا جا ماں کی خدمت کر ماں کے پاؤں تلے جنت ہے کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا ہم احترام نہیں کر سکتے اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے اس کے سر کا مقام کیا ہوگا یعنی ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے تو اس کے سر کا مقام کتنا اونچا ہوگا کوئی بیان کر سکتا ہے
کوئی بیان نہیں کر سکتا. یہ تو اماں کی فضیلت ہے. ابو کی فضیلت کیا ہے؟ سنن ترمذی کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 1900. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کیا کہا؟ ان لی امرأة و ان امی تأمرنی بطلاقها. قال ابو الدرداء سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الوالد اوسط ابواب الجنہ فان شئت فاز ذلک الباب او احفظه. ابن ابی عمر کہتے ہیں کہ ابو سفیان نے کبھی یہ بھی کہا ان امی. اس کا خلاصہ یہ ہے، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا میرے ابا چاہتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں، یا پھر ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا میری امی چاہتی ہے کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کہا الوالد اوسط ابواب الجنہ، یعنی جب باپ کی بات کی تو کہا باپ جو ہے وہ جنت کا دروازہ ہے، تو چاہے تو اس کی حفاظت کر یا اس دروازے کو تو برباد کر دے. تو باپ کا بھی مقام کافی اونچا ہے. اگر جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا، اگر جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا تو اندر گھسیے گا کیسے؟ تو جس طریقے سے ماں جنت ہے، ابا جنت کے دروازہ ہیں، اس لیے ماں باپ دونوں کی خدمت کرنی ہے. ماں باپ کی خدمت کریں گے تو اللہ تعالیٰ تمام مصیبتوں کو دور کر دے گا. آپ غور کریں، دیکھیں صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5974. بینما ثلاثۃ نفر یتماشون، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمی جا رہے تھے، بارش ہو گئی، وہ غار میں گھسے. فاخذہم المطر، بارش ہو گئی، فمالوا الی غار، غار میں گھس گئے. فی الجبل، پہاڑ میں. فانحطت علی فم غارہم صخرۃ من الجبل، تو ایک چٹان جو ہے وہ غار کے منہ پر چلی آئی. فاطبقت علیہم، اور غار کا منہ بند ہو گیا. فقال بعضهم لبعض، تو ان میں سے بعض نے بعض سے کہا انظروا اعمالا عملتموها للہ صالحۃ، تم لوگ دیکھو کیا تم لوگوں نے کوئی نیک عمل کیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے ہم اللہ کے دربار میں اپنی بات رکھ سکیں. لعلہ یفرجھا، شاید کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے لیے کوئی راستہ نکال دے. تو اس میں سے ایک آدمی کون تھا؟ اس نے کیا کہا؟ میرے ماں باپ بوڑھے تھے، ولی سبیتن صغارن، اور میرے پاس چھوٹے چھوٹے بچے تھے. کنت ارعا علیہم، اور میں بکریاں چرایا کرتا تھا. تو ایک دن میں آیا، لیٹ آیا، تو میرے ماں باپ سو گئے، لیکن میں رات بھر دودھ لے کر کھڑا رہا. میرے بچے میرے پیر پر آتے، اپنا منہ رگڑتے، کہتے بابا ہمیں پلاؤ. تو ہم نے کہا نہیں، جب تک ہم اپنے ماں باپ کو نہیں پلائیں گے آپ کو نہیں پلا سکتے. صبح کے وقت جب وہ لوگ اٹھے بیدار ہوئے تو ہم نے اس کو پلایا. اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے. فَإِن كُنْتَ تَعْلَمْ أَنِّي فَعَلْتُ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ وَجْهِكَ فَفُرُجْ لَنَا فُرْجَةً نَرَى مِنْهَا السَّمَاءَ. اے اللہ، میں نے راضی کرنے کے لیے ایسا کیا تو میرے لیے راستہ کھول دے تاکہ میں آسمان کو دیکھ سکوں. فَفَرَجَ اللَّهُ لَهُمْ فُرْجَةً حَتَّى يَرَوْنَ مِنْهَا السَّمَاءَ. تو اللہ تعالیٰ نے پتھر کو ذرا کھسکا دیا، وہ لوگ آسمان کو دیکھنے لگے. تو یہ محل استدلال ہے کہ جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، اللہ کے لیے کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے. اگر وہ پریشانی میں ہے تو ماں باپ کی خدمت سے، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے. اس لیے ماں باپ کی خدمت کا مقام اور مرتبہ کافی اونچا ہے. یاد رکھیے، ہم زندگی بھر اگر ماں باپ کی خدمت کریں پھر بھی اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اگر ہم اور آپ زندگی بھر ماں باپ کی خدمت کریں پھر بھی حق ادا نہیں ہو سکتا، ذرہ برابر بھی حق ادا نہیں ہو سکتا. آئیے ایک روایت پر غور کرتے ہیں. الادب المفرد باب نمبر 5 حدیث نمبر 6 صحیح اسناد ہے، صحیح سند سے یہ حدیث ثابت ہے. ابو بردہ بیان کرتے ہیں کہ ابن عمر کے پاس تھا کہ ایک یمنی آدمی اپنی ماں کو پیٹ پر لادے ہوئے طواف کرا رہا تھا، اور اس کے بعد جب اس نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو کہا یبن عمر اترانی جزیتھا، اے ابن عمر آپ دیکھ لیجئے کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا نہیں کر دیا؟ جو ماں نے میرے لیے کیا تھا، میں پیٹ پر لاد کر ماں کو طواف کرا رہا ہوں، کیا میں نے ماں کا حق ادا نہیں کر دیا؟ غور سے سنیے گا کیا کہا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. لا ولا بزفرت واحدہ، سن، تیری ماں کو تیری پیدائش کے وقت جو تکلیف ہوئی تھی اس کے ایک چیخ کے برابر بھی تو نے ماں کا حق ادا نہیں کیا. آج کل دیکھ لیجئے، لوگ ویل چیئر پر لے جاتے ہیں، اپنے نوکر کے ساتھ میں چلتے ہیں، اس کا نوکر چلاتے رہتا ہے ان کے ماں باپ کو. جی آپ خود چلائیے، آپ خود اس گاڑی کو ڈھکیلیے، کیوں نہیں ایسا؟ شرم لگتا ہے کیا؟ شرماتے ہیں کیا؟ شرم کرنے کی بات کیا ہے؟ ماں باپ کبھی شرمائے نہیں، تو ہم خود خدمت کریں، ثواب زیادہ ہے. ہم اور آپ جانتے ہیں
ویس قرنی رحمت اللہ علیہ ہی رہ گئے، رضی اللہ عنہ نہیں بن سکے ماں کی خدمت کی وجہ سے، جبکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتے تھے لیکن ماں کی خدمت کی وجہ سے نہیں جا سکے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ کی فضیلت میں کہا کیا مقام ہے ان کا، اور یہ ماں کی وجہ سے، ماں کی خدمت کی وجہ سے ان کو مقام ملا ہے کہ وہ تابعین کے سردار ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کتاب و فضائل الصحابہ کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 2542، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان خیر التابعین رجل یقال له اویس ولہ والدۃ وکان بہ بیاض فمروہ فلیستغفر لکم۔ سب سے بہترین تابعی اگر کوئی ہیں تو وہ اویس قرنی ہے، ان کے پاس امی تھی اور اویس قرنی کے اوپر سفیدی ہے، جب وہ ملے تو تم لوگ ان کو حکم دو کہ وہ تمہارے لیے بخشش کی دعا کریں۔ یعنی ماں کی وجہ سے اویس قرنی کو اتنا بڑا مرتبہ ملا ہے کہ وہ تابعین کے سردار ہیں، اتنا بڑا مرتبہ ملا ہے کہ وہ صحابہ کرام کے لیے دعا کریں گے، تو یہ ماں کی خدمت کی وجہ سے ملا ہے، ماں کے مقام کو سمجھنے کی وجہ سے ملا ہے، ماں کے مرتبے کو سمجھنے کی وجہ سے ملا ہے۔ آپ غور کریں، ماں باپ اگر دنیا سے گزر جائیں تو ہمیں اور آپ کو ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ان کا حق باقی رہتا ہے، گزرنے کے بعد بھی ان کے لیے دعا کرنا، ان کے جو قرضے ہیں وہ اتارنا، ان کی جو پریشانی ہے اس کو دور کرنا۔ حدیث کے اندر کیا آیا، سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 5142، ابو اسید الساعدی کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے تو ایک آدمی آیا اور کہا، یا رسول اللہ، هل بقی من بر ابوی شیء ابرهما به من بعد موتهما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتلائیے کہ میں اپنے ماں باپ کے لیے ان کے مرنے کے بعد کیا کروں، کیا نیکی کر سکتا ہوں۔ غور سے سنیے گا یہ حدیث، ہم اور آپ اپنی طرف سے کچھ کر لیتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کرنے کے لیے، ہم ماں باپ کے لیے کیا کر سکتے، ایصال ثواب کے لیے کیا کر سکتے۔ غور سے سنیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعم الصلاۃ علیہما، ہاں ماں باپ کے دنیا سے گزر جانے کے بعد ہے ان دونوں کے لیے دعا کرنا، نمبر ایک۔ نمبر دو، والاستغفار لہما، دونوں کے لیے بخشش طلب کرنا کہ اللہ ان کے درجات کو بلند کر دے۔ وانفاذ احدہما من بعدہما، اور ان دونوں کے گزر جانے کے بعد جو وہ دونوں وصیت کر کے گئے ہیں اس وصیت کو نافذ کرنا، بیٹا فلاں چیز ہے فلاں کو دے دینا، خیال رکھنا، تو جو وصیت کا نفاذ کرنا ضروری ہے۔ وصلۃ الرحم التی لا توصل الا بہما، اور ان رشتے ناطے کا خیال رکھنا کہ رشتے ناطے ان دونوں کی وجہ سے بنتے ہیں، تو ان دونوں کی وجہ سے کیا بنتے ہیں، ابا کی وجہ سے، جیسے چاچا ہیں، دادا ہیں، پھوپھا ہیں، پھوپھی ہیں، خیال رکھنا ضروری ہے، اور امی کی وجہ سے خالہ ہے، ماموں ہے، نانا ہے، نانی ہے، خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو یہ ماں باپ کے ساتھ احسان ہے، یہ ہے ایصال ثواب۔ اور ایک اور چیز جو پانچویں چیز ہے، وہ اکرام و صدیقہما، اور ان دونوں کے دوستوں کا بھی خیال رکھنا، ابو ہیں تو ان کے دوست کا خیال رکھنا۔ آج کل کہاں ہوتا ہے، ابو گزر گئے دوستی کٹ گئی، پوچھتے بھی نہیں ہیں، امی گزر گئی ان کی سہیلی کو پوچھتے بھی نہیں ہیں، جبکہ تحفے تحائف بھیجنا ہے۔ تو یہ ہے صلہ رحمی، یہ ہے ایصال ثواب۔ لیکن ہم اور آپ جو اپنے سماج میں کر رہے ہیں، کہاں اس کا ذکر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہی نہیں، اور کیا کر سکتے ہیں ماں باپ کے لیے، یہ ان کے حقوق میں سے، دنیا سے گزر جائیں تو ان کے لیے کرنا ہے۔ ہم اور آپ اگر ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں تو ہم کو بہت فائدہ ملتا ہے، عمر لمبی ہو جاتی ہے، مال میں برکت ہے، اللہ تجارت میں برکت دے دیتا ہے، اور ہم اور آپ جو کماتے ہیں تمام مال ہمارے ماں باپ کا ہے، کیونکہ انہی کی وجہ سے ہم اور آپ ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، خیال رکھنا ضروری ہے کہ جی اپنے بال بچوں پر بھی خرچ کرنا، ماں باپ پہ خرچ کرنا، دوسرے لوگوں پر بھی خرچ کرنا، تو حساب سے ہونا چاہیے۔ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا، سنن ابی داؤد کتاب البیوع کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 3530، یا رسول اللہ، ان لی مالاً وولداً۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس مال ہے، میرے پاس اولاد ہے، اور میرے ابا میرے مال کو لینا چاہتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، انت و مالک لوالدک، سن تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ تو ہم اور آپ جو کماتے ہیں ماں باپ کے لیے، اپنے بال بچوں کے لیے بھی ہے، ماں باپ کے لیے بھی ہے، تو اپنی طاقت پر خرچ کریں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے ماں باپ پر خرچ ہی نہیں کرتے، صرف اپنے بال بچوں پر خرچ کر رہے ہیں، ماں باپ کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ کتنے ماں باپ ایسے ہیں جو بھیک مانگ رہے ہیں، جبکہ ان کے بچے اچھی کنڈیشن میں ہیں، ماں باپ کی خدمت کر سکتے ہیں، لیکن وہ دوسروں پر خرچ کر رہے ہیں، بیوی کی طرف سے جو ہے سالے پر خرچ کر رہے ہیں، پھر اسی طریقے سے سالی پر خرچ کر رہے ہیں،
सास ससुर पर खर्च कर रहे हैं लेकिन माँ बाप पर खर्च नहीं करते। ध्यान देना ज़रूरी है कि आदमी खुद और उसका माल बाप के लिए, क्योंकि बाप की वजह से वो दुनिया में है। औलाद अगर नेक काम करती है तो माँ बाप को भी फ़ायदा होता है, मरने के बाद फ़ायदा उसको पहुँचता है। माँ बाप की खिदमत करने का फ़ायदा दुनिया में भी मिलता है, मरने के बाद भी मिलता है। आइए एक हदीस पर गौर करें। मुसनद अहमद जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 266 हदीस नंबर 13811 सही हदीस है ये। मन सर्रहु अयुमद्द लहु फी उमरिही व युज़ाद फी रिज़्क़िही फलियबर वालिदैह वलियसिल रहिमा। जो आदमी चाहता है कि उसकी उम्र लंबी हो जाए, उसके रिस्क में ज़्यादती हो जाए। आज हम और आप माल खर्च नहीं करते, जी बोलते जी हमारे पास है ही नहीं तो कैसे माँ बाप को दें। जी नहीं, नहीं है तो दीजिए तो अल्लाह ताला बरकत देगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, फल या बर वालिदैह, तो उस आदमी को चाहिए कि वो अपने माँ बाप के साथ एहसान करे, माँ बाप पर खर्च करे, तो उम्र लंबी हो जाएगी, रिस्क में ज़्यादती हो जाएगी, सेठ बन जाएंगे और पैसा ज़्यादा आएगा। तो माँ बाप पर खर्च करने की वजह से आदमी और दौलतमंद बनता है, अल्लाह ताला और ज़्यादा देता है। और दूसरी चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बतलाई, वलियसिल रहिमा, उसे चाहिए कि वो रिश्ते नाते का ख्याल रखे, सिला रहमी करे, रिश्ते नाते को काटे नहीं, तो इसकी बरकत से अल्लाह ताला उसकी उम्र में ज़्यादती कर देगा। उम्र में ज़्यादती का मतलब क्या है, यानी अल्लाह ताला कम उम्र ही में वो काम ले लेगा जो ज़्यादा उम्र वालों से अल्लाह ने काम नहीं लिया, तो अल्लाह ताला उसकी उम्र में बरकत दे देगा। या फिर वाकई अल्लाह ताला उसकी उम्र को बढ़ा देगा, अगर 60 साल का है तो अल्लाह ताला 80 साल का बना देगा, 100 साल तक अल्लाह ताला ज़िंदा रहने की मोहलत देगा। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से है। तो ये माँ बाप के साथ एहसान करने की वजह से रिस्क में इजाफा होता है, इसलिए माँ बाप पर खर्च कीजिए, अपनी ताकत के हिसाब से उनको दीजिए। जो लोग अपने माँ बाप पर खर्च करते हैं तो उनका बड़ा फ़ायदा है, और इतना बड़ा फ़ायदा है कि हम और आप गौर करें तो देखें, अगर खर्च नहीं करेंगे, माँ बाप के साथ एहसान नहीं करेंगे तो उसका बड़ा नुकसान है। हदीस के अंदर क्या आया, सही मुस्लिम किताबुल बिर वस्सिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2551 अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस हदीस के रावी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रगीमा अनफू सुम्मा रगीमा अनफू सुम्मा रगीमा अनफू। वो आदमी की नाक खाक आलूद हो, वो आदमी बर्बाद हो, वो आदमी बर्बाद हो, बड़ा बदनसीब हो। क़ीला मन या रसूल अल्लाह, कहा कौन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अदरक अबवैह इंदल किबरी अहदहुमा औ किलैहिमा फलम युदखिल अल जन्नत। कौन है बदनसीब आदमी, किसके लिए आप बददुआ कर रहे हैं? अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बददुआ कर रहे हैं, जो माँ बाप की खिदमत नहीं करता वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बददुआ ले रहा है। जो अपने माँ बाप को या दोनों में से एक को बुढ़ापे में पाया और वो उसको जन्नत में दाखिल ना करा सके, तो माँ बाप जन्नत में दाखिले का बेहतरीन ज़रिया है। बड़े खुशनसीब हैं वो लोग जो माँ बाप की खिदमत करते हैं, और बड़े बदनसीब हैं वो लोग जो माँ बाप की खिदमत नहीं करते। अगर कोई माँ बाप को परेशान करेगा तो दुनिया में भी घाटा है, कब्र में भी घाटा है, आखिरत में भी घाटा है। जो माँ बाप के साथ बदसलूकी करेगा उसको कब्र के अंदर अज़ाब दिया जाएगा। एक हदीस पर गौर करें, सही तरगीब तरहीब जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 335 हदीस नंबर 2517 मौकूफ़ रिवायत है ये। अवाम बिन हौशब कहते हैं कि मैं एक मरतबा असर की नमाज के बाद महल्ले के कब्रिस्तान से गुज़र रहा था, तो क्या देखा, एक कब्र फटी और उसमें से एक आदमी निकला, उसका आधा हिस्सा गधे का है और आधा हिस्सा इंसान का है, और 3 मरतबा ढेंचू ढेंचू बोला और दोबारा कब्र में चला गया। तो मैंने पता लगाया तो किसी ने यह कहा कि ये बूढ़ी माँ उसी का बेटा है ये। तो मैं जाके जब पूछा उनसे कि बूढ़ी माँ बात क्या है, माता जी आप ये बताइए बात क्या है, आपके बेटे के साथ ऐसा क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, तो उसकी माँ ने यह कहा कि मैं हमेशा अपने बच्चे को कहती थी, वो शराबी था, कि बेटा तू शराब मत पी। देखिए माँ बाप समझाते तो बात समझ में नहीं आती, लेकिन बीवी अगर समझाए तो टोटल बात समझ में आ जाती। वाह भाई वाह। तो मैं कहती थी या बुनई इत्तकिल्लाह इला मता तशरब हाज़ल ख़म्र, बेटा कब तक तू शराब पीता रहेगा, मत पी, छोड़ दे बेटा। तो बेटा क्या कहता था, इन्नमा अंति तनहकीन कमा यनहकिल हिमार, तू तो गधे की तरह बार बार ढीचू ढीचू करती है, मुझे बोलते रहती है। और जब वो मर गया तो उसको ये अजाब दिया जा रहा है। तो याद रखिएगा, अगर माँ बाप की खिदमत नहीं करेंगे, बदतमीज़ी करेंगे, मुँह लगेंगे, तो बड़ा नुकसान होगा। कुछ लोगों के माँ बाप बड़े सख्त होते, सख्त हैं, आप झेलिए, सब्र कीजिए, लेकिन मुँह लग के बात नहीं कर सकते। कहीं कोई हदीस नहीं मिली, कोई आयत नहीं मिली कि आप उनको झिड़क दें, उनके साथ गलत तरीके से रहें, तो बच के रहिए। अगर सही रहेंगे तो फ़ायदा, गलत है
تو دنیا میں بھی غلط ہے، قبر میں بھی غلط ہے، آخرت میں بھی غلط ہے۔ ماں باپ کے لیے ان کے مرنے کے بعد کیا کر سکتے؟ ان کی طرف سے حج اور عمرے کے لیے جا سکتے، صدقہ و خیرات کر سکتے، پانی کا نل ان کے لیے بانٹ سکتے، انتظام کر سکتے۔ حدیث کے اندر آیا، سنن ابی داؤد کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 9 حدیث نمبر 1681، سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میری امی دنیا سے گزر گئی، کون سا صدقہ بہتر ہوگا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الماء، پانی کا صدقہ۔ فحفر بئرن، تو انہوں نے ایک کنواں کھودا اور کہا، ہاذہ لام سعد، یہ ام سعد کے لیے ہے، تو پانی کا انتظام کیجئے، اس کا ثواب ماں باپ کو ملے گا۔ پھر اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ماں باپ کے لیے کیا کر سکتے، صحیح مسلم کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1004، ماں باپ کی طرف سے صدقہ و خیرات کر سکتے۔ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میری امی گزر گئی، انہوں نے وصیت نہیں کی، اگر ہوتی تو ضرور وصیت کرتی، میں کیا کروں اس کے لیے، صدقہ و خیرات کروں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں صدقہ و خیرات کرو، ماں باپ کے قرضے کو اتارا جائے۔ صحیح بخاری کتاب فرض الخمس کتاب نمبر 57 حدیث نمبر 3129، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ 4 سال تک میں اپنے باپ کے قرضے کو اتارنے کے لیے انتظار کیا، جس کا بھی قرضہ تھا سب کو میں نے کہا، جس کا بھی ہے وہ لے کے چلا جائے۔ ماں باپ کے رشتہ داروں کا بھی خیال رکھنا ہے، چچا کا بھی خیال رکھنا ہے، خالہ کا بھی خیال رکھنا ہے۔ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میں بہت گناہ گار ہوں، میرے لیے کوئی راستہ ہے کیا؟ فہل لی توبہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حلق من ام، تیری ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا نہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حلق من خالت، تیری خالہ زندہ ہے؟ تو کہا ہاں، نعم فبر رہا، ہاں، تو کہا جا خالہ کی خدمت کر، تو خالہ ماں کے درجے میں ہے۔ پھر اسی طریقے سے چچا کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 983، یا عمر اما شعرت ان ام الرجل سن و ابی، عمر آپ کو خیال ہوا، چچا جو ہے آدمی کے باپ کے درجے میں ہے، تو خیال رکھنا ضروری ہے، ماموں کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے، نانا کا بھی خیال رکھنا، نانی کا خیال رکھنا، ایسا نہیں ماں گزر گئے تو سب کو بھول گئے، ابا گزر گئے تو دادا کو بھول گئے، چچا کو بھول گئے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ہے ماں باپ کے چند حقوق جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو ماں باپ کے حقوق کو اچھی طرح ادا کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اور حقوق ادا کرنے میں کچھ کوتاہی ہو رہی ہے تو اللہ تعالی معاف فرما دے۔ رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔